میرا نام شکیل احمد ہے اور میں ٹنڈو ممکان کے گاؤں سے آیا ہوں جس کا نام ہے راجکوٹ نظامانی۔ میں پچھلے 15 سال سے لمس یونیورسٹی میں میس چلا رہا ہوں۔ شروع شروع میں یہاں پہ آیا تو کچھ لوگوں نے میرے سے نفرت کی اور ڈاکٹروں کو بتلایا کہ اس کے ہاتھ کا کھانا صحیح نہیں ہے۔ اب جو ہے نا جو میرے سے نفرت کرتے ہیں اب وہ میری سپورٹ بن گئے ہیں، بس میرے پاس ہی کھانا کھانے آتے ہیں۔ میرے پاس 6 لڑکے کام کرتے ہیں تو ان کی بہت سپورٹ کرتا ہوں، ان کو کپڑے اور چپل اور خرچیاں دے کے خوش کر کے ان کو رکھتا ہوں۔ زندگی میں ماں کی ممتا تو ملی لیکن والد صاحب کا پیار نہیں ملا۔ تو ایک دن ایسے ہوا کہ ایک عورت آئی میرے گھر، ہمارے گھر میں، تو اس کو میرے ابو نے بولا، دیکھو مجھے نا آپ کی بھینسیں ہیں، ایک بھینس مجھے دے دو اور یہ میرا بیٹا ہے اور میرے کسی کام کا نہیں ہے، تو اس کو نا آپ لے جاؤ، یہ خواجہ سرا ہے۔ تو میں نے رو کے امی کو بولا، امی ابو تو بھیج رہا ہے مجھے۔ تو امی نے بولا، بیٹا پریشان نہیں ہو تو میں آپ کو کہیں ایسی جگہ پہ بھیجوں گی، آپ انشاءاللہ خوش رہو گے۔ میں بھکشا میں رہتا تھا اور میرا نام وہاں سے تانیا کے نام سے مشہور تھا، اور بھکشا اور حالہ دونوں یعنی ایک ہی گھر تھا ہمارا، مانگنے جاتے تھے، گھروں میں جاتے تھے، اور جب عید ہوتی تھی تو دکانوں پہ مانگتے تھے۔ وہاں پہ میں نے 7 سال کام کیا۔ تو جب سونے کا ٹائم آتا تھا ایک دعا مانگ کے سوتا تھا، یا اللہ مجھے کوئی موت دے دے یا اس زندگی سے باہر نکال لے۔ 7 سال کے بعد جب میں گھر گیا تو خواتین دیکھ کے خوش ہوئے، اور جو ماموں والے تھے اور بھائی تھے وہ اٹھ کے چلے گئے۔ اس میں کام کرنا شروع کیا تو گھر والوں کا پتہ چلا کہ اب خواجہ سراؤں کے پاس نہیں ہیں، اپنا کما رہے ہیں، اپنا کھا رہے ہیں۔ تو اب جو ہے نا میرے کو گھر والے بھی چاہتے ہیں، میرے ماموں والے وہ بھی میرے کو چاہتے ہیں۔ خواجہ سرا کھانا بھی پکا سکتے ہیں اور میس بھی چلا سکتے ہیں، دنیا کا ہر کام کر سکتے ہیں، لیکن ان کو موقع نہیں ملتا ہے۔ میں یہاں پہ خوش تو ہوں اور سب کچھ ہے، مجھے کبھی کبھی ایسے ڈر لگتا ہے کہ میں یہاں سے جب چلا جاؤں گا میں کہاں جاؤں گا، میری نوکری پکی تو نہیں ہے۔ فقیروں کے ساتھ جو ہے نا خواجہ سراؤں کے ساتھ رشتہ ناتا جوڑ کے رکھا ہے، اگر خدا نہ خواستہ میں یہاں سے چلا جاؤں پھر بھی واپس اپنے فقیروں کے ساتھ تو چلا جاؤں نا۔ ایسے بھی ہم